نیشنل پارٹی بی ایس او پنجار سنگتن و ادگو تی براسان مخلوقن سلام پیش کرین آج چک شمارا معلوم ہیں 25 تاریخ الیکشن بھائے گان اور مختلف پارٹی شتا حصہ زورا گان مختلف گروپ زورا گان تو گوما سردار فتح محمد آئی سنگت آجی عبدالغنی آئی خاندان آئی سنگت شروع روچانا میں کوشش کہ ہمیں شما یک کیتے آدے بھی اور دوبی پارٹی ہم گوما میں کوشش کرتا گن کہ شما گوما اتحاد تو ہمیں ضلع کونسل ایک میٹنگ سنگتن میٹنگ وہ تو سنگتن ہمیں اختیار دا اگر پنوش کے مفاد خاطرہ اگر یک اتحاد ہے بھی یک اتفاق ہے بھی تو آشم اچھا بہتر ہیں پرچے کہ یہ بعض بزرگ مخلوق ہے تو ایشانی خاطرہ اما اگر گوتے اتفاق کنن اور پنوش کے عوام خاطرہ کیا گوتا مجھ یک نوارے رشتہ دار ہم براسن کہ یہ الیکشن ہے تھا اس سے زورا گان تاکہ یک ہمیں گروپ ہے ہمیں پارٹی ہے ہمیں خیال ہند کہ اما بہت ہی مخلوق خاطرہ احتیاط بھی کرن اور یک صحیح نمائندہ بھی رنگ قومی ہے تھا اور صوبائی ہے تھا شمارا براس معلوم ہند نیشنل پارٹی ہمیشہ پا بلوچستان عوام خاطرہ پا بلوچستان ڈگار خاطرہ آئی جد و جہد جاری بوتا گند جاری بین یہ سیٹ پما اقتدار پما پارٹی مسئلہ نہیں اما مسئلہ میشن کہ بلوچ عوام ترقی پکن بلوچ عوام گوت اتفاق پکن بلوچ عوام تعلیم نے بغاور رجام بھی تاکہ یک مخلوق تا جوانے سوچے رجحان بیت اور جوان نمائندہ بیت آج صحیح نمائندگی بھی کرن اور اتی مخلوق ہے اما کے آتی قیمتی ہے نوٹا دن تو اے مخلوق لیڈر جو رکھن باندھا عوام ہمیں لیڈر ہیں ہمیں احساس بھی کہ یہ اکارا عوام داتا گے اور ایشی خاطرہ اما عوام خدمت تا زیاد بھی کرن شوام ہوتی کنٹیکٹ بند مہ کرن شوام ہوتی ٹیلیفون بند مہ کرن شوام ہوتی دروازہ بند مہ کرن اڑا تا لیڈر کو شاگ بھائے صرف ہوتی مفاد خاطرہ تا لیڈر اچ بوتا نہ بھائے یک گوتا مفاد خاطرہ کا ہے دو ار کا ہے سہ ور کا ہے چار بھی واری ہے عوام ہے دے مطلب ریجیکٹ ہے اگر تا لوٹے ہوتی مخلوق خدمت دوارہ من مبارک باد دین ہوتی شمع حکومت بلوچستان نے مگا رخشار ریجن خاطرہ یہ ڈیویژن کی جوڑ بوتا تو یہ ایک بعض مزہ چاہیے پیش کہ ہمیں مخلوق گو کوئٹہ منسلک کا تھا کوئٹہ ڈیویژن تو ہمیں زاگان یک کمر نرس میرٹ صاحب ہمیں ملازمت تانی صاحب نرس ہمیں فنڈ نرس پرچے کہ اب آت دا ہمیں مناٹری صاحب ہے داتن میرٹ صاحب ہے تھا ہم آت نہ کرتن نون اگر ہم جوڑ بوتا گن خاران بھی واشک بھی چاگی بھی نوشکی بھی یک گسے یہ یک مخلوق ہے یہ گوتا عزیزت قریبت اگر ایشانی لیڈر کے شوتی گسا جوڑا بھی ہوتی مخلوق قید یہ پما یک مزن چیئے دوارا من ہوتی مخلوق یہ میسیج دین چاہے نوشکی مخلوق بھی چاگی مخلوق بھی خارانی مخلوق بھی یا بلوچستان ہے وہ چوام بھی یہ شرح صرف الیکشن ہے سمجھت یہ شرح ذاتیات ہے تمہا برد یا کلیکشن ہے مخلوق جمہوری حق کا ہوتی دند کا سیرا تو آپ بالکل صحیح ہے چیز ہے ہمیں کارکردگی سردار فتح محمد صاحب کارکردگی اورنگزیبی کے دو سالے چیئرمینی بوتا آئی کارکردگی آشا پرسنٹیج ان چاہے مم بوتا گن چاہے اورنگزیب بوتا اما پرسنٹیج نظر تگر پوتی مخلوق ایک سمجھتا گر اور آئی ادا تگر یا اے فندار اما اے فندان یک کو رہتا اما پوتی جیبا استعمال نہ کرتا گر پوتی ذات استعمال نہ کرتا گر پرچے کہ اما ہمیں سمجھن عوام ہمارے اکک کے داتا گی آئی اکو اکو گن اما سر کرنا بیدا تو من شوتی مخلوقا ہمیں خواستہ کرین کہ امروچی نیشنل پارٹی الفتح پینل گوتا سیاسی احتیاط کرتا گن قومی اسمبلی خاطرہ فاروق جان سردار فتح محمد یکا ودرا بھی نیشنل پارٹی ہے اور
صوبائی اسمبلی خاطرہ، خیربچ بلوچ، اورنگزیب خاطرہ اتنا بھی، تو منشوتی مخلوقہ، منشوتی نظریاتی سنگت، منشوتی عوامہ ہمیں خواست کنین کہ شما ہمارا ووٹ ذریعہ مضبوط کنیت، کامیاب کنیت، یہ شما جند کامیابی بھی انشاءاللہ یہ اقتدار ہم دیس تگن سردار فتح محمد صاحب سینیٹر ممبر بوتا، قومی اسمبلی دوار ممبر بوتا، پرائی یہ چیز نوکن چیز نان، لیکن مروچی رخشان رجن جوڑ بوتا یہ ایک نوکن چیز ہے، ایشی خاطرہ اما سردار فتح محمد کامیاب کرنا صوبائی صاحب تھا اورنگزیب کامیاب کرنا تو منگوشیری اما علاقہ کامیابی دومی ارچی کے اما نوش کے دیگر قوم پرس پارٹی استن یا علمانی پارٹی استن یا دیگر پارٹی استن منی میسیجن گونا کہ پما شما یک اما یک اما دوستی بگوشے خیال بگوشے اما قدر اما دلے تا است بوتا اور بی، لیکن اے خاطرہ کہ اما اے ثابت ہوشتا تگن ما ششما شاہ پارٹی ان شاہ علاقہ ہمیں خواست کرنا کہ شما اما دستہ مضبوط ہے گوم کمک کی بیعت اما اتی نوشکے ہی اور ڈگار ہے اور اتی عوام خدمت تا پی کرن اما تا تعصب نے اما تا تنگ نظری نے اما گو تا یک کیر اگر کسے ہمیں فردانی خلاف رہو، کسے نام خلاف رہو، کسے پارٹی خلاف رہو، آئی تا یہ پینل نیشنل پارٹی آئی مخالفت تکت آئی رکھنڈو مکت